إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له جل عن الشبيه والمثيل والكفء والند والنظير وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه أرسله ربه رحمة للعالمين وحجة على العباد أجمعين فهدى الله تعالى به من الضلالة وبصر به من الجهالة وكثر به بعد القلة وأغنى به بعد العيلة ولم به بعد الشتات وأمن به بعد الخوف فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الطيبين وأصحابه الغر الميامين ما اتصلت عين بنظر ووعت أذن بخبر وسلم تسليما كثيرا أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قاف والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج تبصرة وذكرى لكل عبد منيب ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد والنخل باسقات لها طلع نضيد رزقا للعباد وأحيينا به بلة ميتا كذلك الخروج كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود وعاد وفرعون وإخوان لوط وأصحاب الأيكة وقوم تبع كل كذب الرسل فحق وعيد أفعينا بالخلق الأول بل هم في لبس من خلق جديد وقال جل شانه في مقام آخر وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير وقال عليه الصلاة والسلام كما رواه البخاري رحمه الله ما من مصيبة تصيب المسلم إلا كفر الله بها عنه حتى الشوكة يشاكها تمام قسم کی تعریفات توصیفات بڑائی اور کبریائی حمد و ثنا ایک اللہ وحدہ لا شریک خالق کائنات مالک ارض و سما کے لیے لائق و زیبا ہے جو ہم سب کا خالق مالک اور پالنہار ہے اور درود و سلام نازل ہو اللہ کے تمام انبیاء پر خصوصاً آخری نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہم صلی علی محمد وعلى آل محمد كما صليت على ابراہیم وعلى آل ابراہیم انک حمید مجید اللہم بارک علی محمد وعلى آل محمد كما باركت على ابراہیم وعلى آل ابراہیم انک حمید مجید محترم بزرگو
اور حاضرین جمعہ، یقیناً جو بھی مصیبتیں یا پریشانیاں انسانوں پر آتی ہیں، انسان جن مصیبتوں اور پریشانیوں سے دوچار ہوتے ہیں، عموماً وہ مصائب تین قسم کے ہوتے ہیں۔ ان مصیبتوں کی پہلی قسم وہ مصیبتیں، وہ مصائب اور وہ پریشانیاں جو انسانوں پر اس لیے آتی ہیں، یا یوں کہیے کہ اللہ رب العالمین وہ مصیبتیں اپنے بندوں پر اس لیے بھیجتا ہے تاکہ ان مصیبتوں کے ذریعے، ان مصائب کے ذریعے بندوں کے درجات بلند ہوں۔ اور یہی وہ مصائب ہیں اور یہی وہ پریشانیاں ہیں جن سے عموماً اللہ رب العالمین اپنے مخصوص بندوں، انبیاء اور رسل، اور اپنے مخلص اور خالص بندوں کو آزماتا ہے ان مصیبتوں سے۔ تمام انبیاء کو جن مصائب اور جن پریشانیوں سے دوچار کیا جاتا ہے، وہ مصائب، وہ پریشانیاں ان کے درجات کی بلندی کا سبب ہوتے ہیں۔ جیسا کہ اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ وقال الذین کفروا لرسلہم لنخرجنکم من ارضنا او لتعودن فی ملتنا۔ یہاں اللہ رب العالمین نے کفار کے بارے میں بیان کیا جن کی طرف اللہ نے اپنے رسولوں کو بھیجا تھا، اپنے انبیاء کو بھیجا تھا، ان کی قوم والوں نے، ان کی کفار نے اپنے انبیاء اور اپنے رسولوں سے کہا تم ہماری بستی سے نکل جاؤ، او لتعودن فی ملتنا، یہ کہ تم ہماری ملت میں لوٹ آؤ۔ لہذا قوم کی جانب سے رسولوں کو جو آزمائش یا جو مشکل اور جو تکلیف پہنچی، یہ تکلیف انبیاء اور رسل کے درجات کی بلندی کا سبب ہوتی ہے۔ دوسری وہ مصیبتیں اور وہ پریشانیاں ہیں جو اللہ رب العالمین اپنے بندوں پر اس لیے بھیجتا ہے کہ انہوں نے اللہ رب العالمین کے احکام کی، اللہ رب العالمین کے اوامر و نواہی کا پاس نہیں رکھا۔ یعنی اللہ رب العالمین کچھ مصیبتیں دنیاوی عذاب کی شکل میں بھیجتا ہے، کچھ مصیبتیں دنیاوی عذاب کی شکل میں بھیجتا ہے، جیسا کہ اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا إِلَىٰ أُمَمٍ مِّن قَبْلِكَ فَأَخَذْنَاهُمْ بِالْبَأْسَاءِ وَالضَّرَّاءِ لَعَلَّهُمْ يَتَضَرَّعُونَ، کہ اے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ہم نے آپ سے پہلے امتوں کی طرف رسولوں کو بھیجا، فَأَخَذْنَاهُمْ بِالْبَأْسَاءِ وَالضَّرَّاءِ، ہم نے ان کو خوشحالی بھی دی، وَالضَّرَّاءِ، اور پریشانیاں بھی دی، تکلیفیں بھی دی۔ آگے اللہ فرماتا ہے لعلہم یتضرعون، ہم نے یہ مصیبتیں اور یہ آسانیاں، دونوں طرح کی چیزیں ان کو اس لیے دی تاکہ وہ عاجزی اور انکساری کریں۔ ایک آیت بعد اللہ رب العالمین بیان کرتا ہے فلما نسوا ما ذکروا به فتحنا علیہم ابواب کل شیء، جب ہم نے قوموں کو اور امتوں کو دونوں طرح کی چیزیں دے دی، ان کے اوپر ہم نے تنگ دستی بھی ڈال دی اور ان کو آسانیاں بھی ان کے لیے فراہم کر دی، جب ان کو دونوں طرح کی چیزیں دے دی اور وہ ان چیزوں کو بھول گئے جن کی ہم نے ان کو نصیحت کی تھی، تو اللہ کہتا ہے فتحنا علیہم ابواب کل شیء، تو ہم نے ان کے اوپر ہر طرح کے دروازے کھول دیے، یعنی ہر طرح کے خیر، ہر طرح کی نعمتیں ان کے لیے کھول دی۔ حتی اذا فرحوا بما اوتوا اخذناہم بغتۃ فاذا ہم مبلسون، جب ہم نے
ان کو ہر طرح کی نعمتیں دے دی اور وہ انہی نعمتوں میں خوش ہو گئے، انہی نعمتوں میں مگن ہو گئے، تو اللہ فرماتا ہے اخذناہم بغتتن، تو اچانک ہم نے ان کی گرفت کی، فاذا ہم مبلسون، تو حیران و پریشان ہو گئے۔ لہذا اس آیت سے معلوم ہوا کہ اللہ رب العالمین بعض نعمتیں اور بعض مصیبتیں اس لیے بھی دیتا ہے تاکہ اس کے ذریعے اللہ رب العالمین بندوں کو آزمائیں، یعنی دنیاوی عذاب کی شکل میں اللہ رب العالمین کچھ مصیبتیں اور کچھ پریشانیاں دیتا ہے۔ تیسری قسم جس پر مجھے بحث کرنا ہے مصیبتوں کی، یہ وہ مصیبتیں ہیں جن کے ذریعے اللہ رب العالمین بندوں کے گناہوں کو ختم کرتا ہے، بندوں کے گناہوں کو مٹاتا ہے، اور یہ مصیبتیں، یہ پریشانیاں، یہ مصائب تمام مومنوں اور مسلمانوں کے لیے عام رہتی ہے، یعنی ان کے گناہوں کی مغفرت کے لیے، ان کے گناہوں کی معافی کے لیے، ان کے گناہوں کو مٹانے کے لیے یہ مصائب عام رہتی ہیں۔ اسی لیے بخاری کی روایت میں ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ما من مصیبت تصیب المسلم الا کفر اللہ بها عنہ حتى الشوكة يشاكها۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کسی مسلمان کو کوئی بھی مصیبت پہنچتی ہے، الا کفر اللہ بها عنہ بها عنہ، تو اللہ رب العالمین اس مصیبت کے بدلے میں اس کے گناہوں کو مٹاتا ہے۔ یعنی اگر کسی مسلمان کو، کسی مومن کو اللہ کوئی تکلیف دیتا ہے، کوئی مصیبت دیتا ہے اس کی دنیاوی زندگی میں، کسی بھی طرح کی تکلیف، اس کے بدلے میں اللہ رب العالمین اس مومن اور اس مسلمان سے اس کے گناہوں کو مٹا لیتا ہے۔ حتی الشوکتی یشاکوہا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہاں تک اگر کسی مسلمان کو، کسی مومن کو ایک کانٹا بھی چبھتا ہے، ایک کانٹا بھی چبھتا ہے، کانٹا چبھنے کی بھی اگر اسے مصیبت پہنچتی ہے، تو اس کے بدلے اللہ رب العالمین اس کے گناہوں میں کمی کرتا ہے، اس کے گناہوں کو مٹاتا ہے۔ اور اسی لیے بخاری ہی کی روایت ہے کہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دخل علی ام السائب او ام المصیب، کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ام السائب یا ام مصیب کے پاس داخل ہوئے، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ما لکی یا ام السائب او ام المصیب تزفزفینا، اے ام سائب تمہیں کیا ہوا ہے کہ تم کانپ رہی ہو؟ تو انہوں نے فرمایا الحمى، بخار کی وجہ سے میں کانپ رہی ہوں، مجھے شدید بخار ہے۔ الحمى لا بارک اللہ فیہا، اس کے بعد انہوں نے ام صائب نے کہا الحمى لا بارک اللہ فیہا، مجھے میں بخار کی وجہ سے تڑپ رہی ہوں، اللہ بخار میں برکت نہ دے، یعنی بخار پر انہوں نے بد دعا کی، انہوں نے اس کو برا بلا کہا۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے کلمات کو سنی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں لا تسب الحمى فإنها تذهب خطايا بني آدم كما يذهب الكير خبث الحديد، بخار کو بلا برا بلا مت کہو، بخار کے اوپر لان تان مت کرو، فإنها تذهب خطايا بني آدم، اس لیے کہ بخار بنی آدم کے گناہوں کو ویسے ہی مٹاتا ہے، كما يذهب الكير خبث الحديد، جیسے کہ بھٹی لوہے کی گندگی کو صاف کرتا ہے۔ معلوم ہوا اس حدیث سے کہ بعض مصیبتیں ایسی ہوتی ہیں جن مصیبتوں کے ذریعے اللہ رب العالمین گناہوں کو مٹاتا ہے۔ لہذا آج جس مصیبت سے عالم اور یہ دنیا دوچار ہے، تو ہو سکتا ہے کہ یہ مصیبتیں جو مسلمانوں پر، یہ جو تمام انسانوں پر یہ مصیبت آئی ہوئی ہے، ہو سکتا ہے کہ اس میں خیر ہو، ہو سکتا ہے کہ اس کے ذریعے اللہ رب العالمین یہ چاہتا ہو کہ اپنے بندوں کی گناہوں کو مٹائے، اپنے بندوں کی گناہوں کو ختم کرے۔ اور اسی لیے ایک مرتبہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک عرابی، ایک دیہاتی کے پاس داخل ہوئے، اس کی عیادت کرنے کے لیے وہ مریض تھا۔ جب اس کے پاس اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم گئے
تو کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی عادت تھی اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کو بھی یہ تعلیم دی کہ جب کسی مریض کے پاس جائیں اس کی عادت کے لیے تو کہیں لا باس طہور ان شاء اللہ، کہ ڈرنے کی بات نہیں ہے، ان شاء اللہ شفا ہوگی، آسانی ہوگی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنی عادت کے مطابق اس کے پاس عادت کے لیے گئے اور کہا لا باس طہور ان شاء اللہ. تو وہ اس عربی اس بدو اس دیہاتی نے کہا کہ کلا بل حما تفور على شيخ كبير كي ما تزيره القبور. اس دیہاتی اس بدو نے کہا کہ ہرگز نہیں، اس سے شفا نہیں ہوگی، بلکہ مجھے شدید بخار آیا ہے کئی ما تزیرہ القبور، تاکہ یہ بخار مجھے قبر تک پہنچا دے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فن ام اذن، تو تمہارے لیے وہی مبارک ہے جو تم اپنے لیے چاہتے ہو. یعنی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ کہنا چاہتے ہیں کہ میں تو تمہیں دعا دے رہا تھا تمہاری بیماری پر، میں تمہیں تمہاری بیماری پر، تمہاری تکلیف پر، تمہاری مصیبت پر تمہیں دعا دے رہا تھا، لیکن نہیں، تم نے اس دعا کو قبول نہیں کیا، تم نے اپنے اوپر بد دعا کی، تم نے اپنے اوپر بد دعا کی، تو تمہارے لیے وہی مبارک ہو جو تم اپنے لیے چاہتے ہو. اور احادیث میں بیان ہے کہ یہ آدمی کچھ ہی دنوں میں مر گیا. لہذا معلوم ہوا کہ اگر ہمیں مصیبتیں لاحق ہوتی ہیں تو ہم اس پر جزا فضا کرنے کے بجائے زیادہ سے زیادہ اللہ رب العالمین سے یہ حسن ظن رکھیں کہ یہ مصیبت، یہ پریشانی ہمارے گناہوں کا کفارہ ہوں گی. اور اسی لیے اسلام اور شریعت اسلامیہ جب کوئی مصیبت مسلمانوں پر آتی ہے تو اس کے لیے مختلف حل بتاتی ہے. لہذا اس وقت کورونا کی شکل میں مسلمانوں پر جو مصیبت آئی ہے یا انسانوں پر جو مصیبت آئی ہے شریعت اسلامیہ میں اگر ہم دیکھیں تو اس کے مختلف حل ہیں. ایک حل تو یہی کہ ہم اس مصیبت کو یہ سمجھیں کہ ہو سکتا ہے کہ یہ مصیبت ہمارے گناہوں کا کفارہ ہے، اور اسی کے ساتھ ساتھ اسے بچنے کے اسباب جو ہیں، جو طریقے ہیں، ان طریقوں کو ہم عمل میں لائیں. آئیے دیکھتے ہیں کہ شریعت اسلامیہ اس کے تعلق سے کیا کہتی ہے. سب سے پہلی چیز اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے، بخاری کی حدیث ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ من استبح بسبع تمرات اجوت لم تضره ذلك لم يضره ذلك اليوم سم ولا سحر. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے صبح سویرے 7 اجوا کھجور کھا لی، جس نے صبح سویرے 7 اجوا کھجوریں کھا لی، لم يضره سم ولا سحر ذلك اليوم، تو اس دن اس کے اوپر نہ تو کوئی زہر اثر کرے گا اور نہ کوئی جادو اثر کرے گا. معلوم ہوا کہ مصیبت کے اس وقت میں ایک طریقہ یہ ہے، ایک حل یہ ہے کہ ہم عجوا کھجور کھائیں. اس کے بعد شرح حدیث نے، حدیث کے شارحین نے اس کے بارے میں اختلاف کیا کہ کیا یہ مدینے کا ہی عجوا ہونا چاہیے یا کہیں اور کا کوئی عام کھجور بھی اس کے لیے کفایت کر جائے گا. تو بعض لوگوں نے یہ فتویٰ دیا ہے، بعض لوگوں نے یہ بیان کیا شرح نے کہ کوئی عام کھجور بھی اگر انسان کو میسر ہو، عجوا نہیں ہے اس کے پاس، تو عام کھجور بھی اس کے پاس ہو تو انشاءاللہ وہ اس کے لیے کفایت کر جائے. بہرحال ایک طریقہ یہ معلوم ہوا کہ 7 عجوا کھجور کھانا صبح میں یہ انسان کے لیے اس طرح کی مصیبتوں سے بچنے کا ایک ذریعہ ہے. اس کے بعد دوسرا طریقہ جو کہ عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت میں ہے، جسے ابو داؤد رحمہ اللہ نے اپنی سنن میں بیان کیا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بسم اللہ الذي لا يضر مع اسم من قال بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم 3 مرات لم تصبه فجأة بلاء حتى يصبح. عثمان ابن عفان رضی اللہ عنہ راوی حدیث ہے، وہ بیان کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس شخص نے 3 مرتبہ یہ دعا پڑھ لی بسم اللہ الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم، تو کوئی ناگہانی مصیبت اس کو نہیں پہنچے گی، حتى يصبح، یہاں تک کہ وہ صبح کر لے. ومن قالها حين يمسي، اور جس شخص ومن قالها حين يصبح، اور جس شخص نے اس دعا کو 3 مرتبہ پڑھا جبکہ وہ صبح کرتا ہے، لم تصبه فجأة بلاء
حَتَّى يُنْزِيَا، تو اس کو شام تک کوئی ناگہانی مصیبت نہیں پہنچے گی۔ لہذا معلوم ہوا کہ اس وقت اور اس مصیبت سے بچنے کا، اس بیماری سے بچنے کا، اس مرض سے بچنے کا ایک طریقہ یہ ہے کہ ہم اس ذکر کا زیادہ سے زیادہ اہتمام کریں، صبح و شام اس کو 3-3 مرتبہ پڑھیں کہ بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم۔ اور اس ذکر کا اثر کیا ہوتا ہے، اسلاف کے طریقے کو دیکھیے۔ اسلاف کیا کہتے ہیں؟ اس حدیث کے راوی عثمان ابن عفان رضی اللہ عنہ سے جو صحابی روایت، جو تابعی روایت کرتے ہیں، ان کے لڑکے حضرت ابان ابن عثمان، ان کو فالج ہو جاتا ہے، یہ فالج کے مریض ہو جاتے ہیں۔ تو جو راوی ان سے روایت کرتا ہے گھور کر ان کی طرف دیکھتا ہے کہ آپ ہی یہ حدیث روایت کر رہے ہیں اور آپ ہی کو یہ بیماری ہے، تو وہ کہتے ہیں کہ تم میری طرف اس طرح کیوں دیکھ رہے ہو؟ واللہ ما کذبت علی عثمان ولا کذب عثمان علی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کی قسم نہ تو میں نے عثمان رضی اللہ عنہ پر بہتان تراشی کی ہے اور نہ ہی عثمان رضی اللہ عنہ نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر جھوٹ کہا ہے، بلکہ الیوم الذی اصابنی فیہ ما اصابنی غضبت فنسیت ان اقولہا، بلکہ مجھے جو مصیبت پہنچی ہے، جس دن مجھے یہ مصیبت پہنچی اس دن میں غصے میں تھا اور یہ دعا پڑھنا بھول گیا۔ معلوم ہوا کہ اسلاف ان چیزوں کا اہتمام کرتے تھے اور ان چیزوں پر توکل کرتے تھے، ان چیزوں پر بھروسہ کرتے تھے اسباب کو اختیار کرنے کے بعد۔ اس کے بعد ایک طریقہ جو بخاری کی روایت میں ہے، اس وقت جس کو ہم استعمال کریں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ من قرأ الآیتین من آخر البقرہ فی لیلۃ کفتاح، کہ جس شخص نے کسی رات میں سورہ بقرہ کی آخری کی دعائیں پڑھ لی، کفتاح، تو وہ دونوں آیتیں پڑھنا اس کے لیے کافی ہوگا، یعنی جو مصیبتیں اس کو پہنچنے والی ہیں وہ مصیبتیں اس کو نہیں پہنچیں گی۔ لہذا ہمیں چاہیے کہ ہم اس بات کا اہتمام کریں کہ ہم رات کے وقت سورہ بقرہ کی آخری دو آیتیں پڑھیں۔ چوتھا طریقہ جو حضرت عبداللہ ابن خبیب رضی اللہ عنہ کی حدیث میں ہے، وہ کہتے ہیں، طویل حدیث ہے، وہ کہتے ہیں کہ خرجنا فی لیلۃ مطر وظلمۃ شدیدہ نطلب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فأدرکناہ، کہتے ہیں کہ بہت زیادہ بارش والی اور بہت زیادہ تاریک رات تھی، ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو تلاش کرنے کے لیے نکلے، فأدرکناہ، پھر ہم نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو پایا، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم سے سوال کیا، اصلیتم، کیا تم نے نماز پڑھ لی؟ حضرت عبداللہ ابن خبیب رضی اللہ عنہ کہتے ہیں فلم اقل شیئا، میں نے کچھ کہا نہیں، ثم قال قل، پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے کہا کہ کچھ کہو، عبداللہ ابن خبیب کہتے ہیں فلم اقل شیئا، میں نے پھر کچھ نہیں کہا۔ تین مرتبہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا ہی کہا کہ قل قل قل، کچھ کہو کچھ کہو کچھ کہو، عبداللہ ابن خبیب رضی اللہ عنہ کچھ بولے نہیں۔ تیسری مرتبہ میں عبداللہ ابن خبیب رضی اللہ عنہ نے کہا کہ ماذا اقول، میں کیا کہوں اے اللہ کے رسول؟ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قل هو الله احد والمعوذتين حين تصبح وحين تمسح تكفيك من كل شيء، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جب تم صبح کرو اور جب تم شام کرو، دونوں وقت سورہ اخلاص یعنی قل هو الله احد اور معوذتین یعنی قل اعوذ برب الناس اور قل اعوذ برب الفلق، یہ تینوں صورتیں پڑھو جب تم صبح کرو، جب تم شام کرو، تکفیک من کل شیء، یہ تینوں صورتیں تمہیں تمام چیزوں سے تمہارے لیے کافی ہوں گی، یعنی اگر تمہیں کوئی مصیبت بھی پہنچنے والی ہوگی تو ان کے ورد سے، ان کو پڑھنے سے وہ مصیبت تم سے ٹل جائے گی۔ اسی طرح اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان جیسے موقعوں پر، ان جیسے بیماریوں سے اور ان جیسے مصیبتوں سے بچنے کا جو طریقہ بتایا ہے، اس میں ایک طریقہ یہ بھی ہے کہ اذا سمعتم الطاعون بارض فلا تدخلوها، اگر کسی زمین کے بارے میں، کسی علاقے کے بارے میں تم یہ سنو کہ اس میں طاعون ہے تو اس میں داخل مت ہو، واذا وقع بارض وانتم فيها فلا تخرجوا منها، اور جب تم جس علاقے میں ہو اسی علاقے میں وہ طاعون آ جائے تو اس علاقے سے تم نکلو مت۔
اس چیز کا بھی ہمیں اہتمام کرنا چاہیے کہ جہاں یہ طاعون ہے، جہاں یہ بیماری ہے اور جہاں یہ مصیبت آئی ہوئی ہے، اس جگہ پر ہم سفر کر کے نہ جائیں، اور اگر خود ہمارے علاقے میں ہیں، ہمارے قصبے میں ہیں، ہمارے شہر میں ہیں، تو ہم اس جگہ سے نہ نکلیں۔ اور اسی کے ساتھ ساتھ ہمیں اس بات کا بھی خیال رکھنا چاہیے اس موقع پر کہ ہم اس مرض، اس بیماری، اس مصیبت کو اس کے درجے سے نہ اٹھائیں، یعنی ہم ڈپریشن کا شکار نہ ہوں، ہر وقت اسی کے بارے میں نہ سوچیں، ہم اس کو اس سے بڑھ کر درجہ نہ دیں۔ ایک مصیبت ہے، ایک بیماری ہے، ایک مرض ہے، اس کو اس کی جگہ پر رکھیں، اس لیے کہ اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ وَإِن يُرِدْكَ، اس لیے کہ اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ وَإِن يَمْسَسْكَ اللَّهُ بِشَيْءٍ فَلَا كَاشِفَ لَهُ إِلَّا هُوَ، کہ اگر اللہ رب العالمین تم کو کوئی مصیبت پہنچا دے تو اللہ کے علاوہ تم سے اس کو کوئی دور کرنے والا نہیں۔ وَإِن يُرِدْكَ بِخَيْرٍ، اور اگر اللہ رب العالمین تمہارے سلسلے میں کسی خیر اور کسی بھلائی کا ارادہ کرے، فلا راد لفضلی، تو اللہ رب العالمین کے فضل کو کوئی مٹانے والا نہیں ہے۔ اور اسی لیے عبداللہ ابن عمر کہا کرتے تھے کہ کوئی بھی مصیبت، کسی قوم پر کوئی بھی مصیبت نہیں آتی الا بذنب، مگر گناہ کی وجہ سے آتی، ولا رفع الا بتوبت، اور وہ مصیبت جب آ جاتی ہے تو ختم نہیں ہوتی ہے مگر توبہ کے ذریعے۔ لہذا عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ کے اس اثر پر، اس قول پر ہمیں عمل کرنا چاہیے، اس کا اہتمام کرنا چاہیے کہ وہ کہتے ہیں کہ جب بھی کوئی مصیبت آتی ہے تو وہ کسی گناہ کی وجہ سے آتی ہے، اور وہ ختم ہوتی ہے تو توبہ کی وجہ سے ختم ہوتی ہے۔ لہٰذا ہمیں اللہ کے جناب میں زیادہ سے زیادہ توبہ استغفار کرنا چاہیے۔ اللہ رب العالمین ہمیں اس کی توفیق دے، جب تک اس دنیا میں زندہ رکھے اسلام پر زندہ رکھے، اور جو ہمارا خاتمہ ہو تو ایمان پر ہو۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعد، أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما، اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، عباد الله رحمكم الله، ان الله يأمركم بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينها عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون، اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله اكبر والله يعلم ما تصنعون۔ صفحے درست کر لیں، اگلی صفحوں کو پہلے مکمل کریں، مل کر کھڑے ہوں، قریب قریب کھڑے ہوں۔ اللہ اکبر، الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين۔ قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه، قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصل، قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى، بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى، إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى۔ الله أكبر، الله أكبر۔
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم الله أكبر.